السلام علیکم ناظرین. ناظرین، جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ ہر سال رائے ونڈ کے اندر اجتماع منعقد کیا جاتا ہے، جو کہ رائے ونڈ مرکز سے کچھ ہی فاصلے پر پنڈال کے اندر ہوتا ہے، اور اس اجتماع کے اندر دنیا بھر سے لاکھوں کی تعداد کے اندر لوگ شرکت کرتے ہیں. پہلے اجتماع ایک حصے کے اندر منعقد کیا جاتا تھا، لیکن لوگوں کی اکثریت زیادتی ہونے کی وجہ سے اس اجتماع کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا تھا. جوں جوں وقت گزرتا رہا، لوگوں کی مزید اکثریت ہونے کی وجہ سے اجتماع کو چار حصوں میں تقسیم کر دیا گیا، اور دو حصوں کا ایک سال کے اندر اجتماع ہوتا ہے، اور دو حصوں کا پھر اگلے سال ہوتا ہے. اس سال کے اندر اجتماع جو پہلا حصہ ہو رہا ہے، کون کون سے علاقے شرکت کر رہے ہیں اور کون کون سی تاریخ کو ہو رہا ہے، وہ آپ کے سامنے آپ کو واضح کریں گے. پہلا حصہ نومبر 1, 2, 3 جمعہ ہفتہ اتوار کو ہو رہا ہے، جس کے اندر حلقہ نمبر 3 دیر، حلقہ نمبر 5 سرگودا، حلقہ نمبر 8 سندھ، حلقہ نمبر 12 راولپنڈی، حلقہ نمبر 13 بنو، اور اس سے اگلا جو حصہ ہے وہ نومبر کی 8, 9, 10 یعنی جمعہ ہفتہ اتوار، اس کے اندر حلقہ نمبر 2 گجراوالا، حلقہ نمبر 9 مانسیرا، حلقہ نمبر 14 بہاولپور، حلقہ نمبر 16 کوہاٹ، حلقہ نمبر 17 مردان سے لوگ شرکت کریں گے. آپ سب سے دعاؤں کی درخواست ہے. اللہ حافظ. السلام علیکم.